अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है अरसलान? अल्लाह का शुक्र। आप सुनाइए। अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। जी जनाब, कैसे आना हुआ? मैं आपसे कुछ सवाल करने आया हूँ। जी मोस्ट वेलकम। जी हुक्म कीजिए। मैं जो पढ़ाई कर रहा हूँ क्या मेरे काम आएगी? जो दुनियावी पढ़ाई कर रहे हैं वो दुनिया में काम ज़रूर आती है। आज का पढ़ा कल ज़रूर काम आएगा। मोस्टली हम लोग ऐसी पढ़ाई पढ़ रहे हैं जिसका ज़ाहिरी तौर पे तो हमें कोई ज़रूरत नहीं दुनिया में, लेकिन हम लोगों को आने वाले दौर में, जैसे हम उर्दू की किताब में पढ़ते हैं, जैसा करोगे वैसा भरोगे, नेकी कर दरिया में डाल। इस तरह की ज़िंदगी में अच्छे काम करने की तरगीब दी जाती है, लेकिन हम लोगों के उस्ताज़ा आजकल उस मॉरल वैल्यूज़ को हम तक पास नहीं कर पाते जिसका हमें ज़रूरत है। हम लोगों को अच्छाई की ज़रूरत है, साथ में अच्छे लोगों की भी ज़रूरत है। अगर आप अच्छा बनना चाहते हैं, आपकी नज़रों में कोई एक वैल्यू होनी चाहिए। हर इंसान, कुरान फरमाता है, कुरान में अल्लाह फरमाता है कि हर इंसान अपने इमाम के साथ उठाया जाएगा। जाहिर बात है, अगर इमाम के साथ उठाया जाएगा तो हमें कोई इमाम ढूंढना पड़ेगा। इमाम मतलब वो शख्सियत जिसकी हम पैरवी करें। हम ऐसी शख्सियत की पैरवी करने की कोशिश करें जो हम लोगों को जन्नत की तरफ लेके जाए, ना कि दोज़ख की तरफ, या जो जन्नत की तरफ जा रहे हैं उनकी तरफ जाने वालों की पैरवी करें। अल्लाह कुरान में फरमाता है इहदिना सिरातल मुस्तकीम, अच्छे लोगों का रास्ता। तो अच्छे लोगों का रास्ता हम लोग कब देखेंगे, कब उस पर चलेंगे? तो जो अल्लाह ताला ने हमें ढूंढना पड़ेगा, अच्छे लोग बना दिए, जो अच्छे लोग अच्छे काम करेंगे, हमें उनके रास्ते को देखना पड़ेगा, उसको कॉपी करना पड़ेगा और उस पर चलना पड़ेगा। अब आप किस अंदाज से पढ़ाई करें, जो पढ़ाई कर रहे हैं उस पढ़ाई को अपनी ज़िंदगी पे कैसे लागू कर सकते हैं, या हमें कौन सी पढ़ाई पढ़नी पड़ेगी जो आज के दौर की ज़रूरत है। पाकिस्तान में रवायती पढ़ाई जो सी है वो बहुत ओल्ड वर्जन हो गई है, हम लोगों को अपग्रेड नहीं किया गया। हशाम सरवर साहब हैं जिनको मैं कॉपी करता हूँ, मेरे आइडियल भी हैं। हशाम सरवर साहब कहते हैं कि हर इंसान को अपनी लाइफ में एक सॉफ्टवेयर की तरह अपग्रेड होना चाहिए। अपग्रेडेशन के क्या मुराद है? अपग्रेडेशन से मुराद है कि जिस तरह हर एक सॉफ्टवेयर का 1.1 वर्जन, 1.2 वर्जन, 1.3 वर्जन, यानी कि पहले वर्जन में जो उनकी कमियां, कोताहियां, गलतियां थी उनको ख़त्म करके नए वर्जन को अडॉप्ट करना पड़ेगा, और नए वर्जन में जो गलतियां होंगी वो उनसे अगले नए वर्जन के अंदर उसको एक्चुअल परफेक्शन लेके आनी पड़ेगी। अब फर्ज करें मैंने 18 साल तक, 16 साल तक, 20 साल तक जो स्टडी की, उस स्टडी से जो सा मैंने पढ़ा, अब मैं सारी उम्र खाली पढ़ने के फेज में नहीं रहूँगा, मैं उससे अपग्रेड होने की कोशिश करूँ। अब मैं प्रैक्टिकल लाइफ में आने की कोशिश करूँ। अगर मैं 18 साल से 20 साल तक कंप्लीट अपनी पढ़ाई करता हूँ या 25 साल तक पढ़ाई कंप्लीट करता हूँ, उसके बाद भी मैं ये कहूँ कि मैं ही पढ़ता रहूँ, मुझे कमाई ना करनी पड़े, मेरे वालिद ही कमाते रहे, तो मैं अपने साथ नुकसान कर रहा हूँ। जो 25 साल मैंने स्टडी का तरीका सीखा उसको मैं अमली ज़िंदगी पे लागू नहीं करूँगा तो ये मेरी बेवकूफ़ी होगी। मैं अपने सिस्टम को, अपनी बॉडी को, अपनी बॉडी लैंग्वेज के थ्रू या अपनी जहानत के थ्रू, आप ये कहें कि मेरे वालिद ही कमाई करेंगे, मैं नहीं कमाई करना चाहता, मैंने 15 साल, 20 साल, 25 साल जो स्टडी की है उसको अपनी ज़िंदगी पे लागू नहीं करना चाहता, तो ये मेरी बेवकूफ़ी है। मैं अपने आप को प्रैक्टिकल लाइफ में नहीं लेके आऊँगा, मैं एक्सपीरियंस सीख ही नहीं सकता। अगर मैं एक्सपीरियंस नहीं सीखूंगा तो मैं अपने आने वाली नस्ल को तैयार नहीं कर सकूँगा। एक इंसान इल्म घर लेके आता है, एक खातून तक मुंतकिल करता है और खातून नस्लों में मुंतकिल कर देती है, तो इंसान के पास इल्म नहीं आएगा, तो उसकी नस्लें कैसे शादबाद हो सकेगी? सिंपल सी बात है कि आपने अगर दुनिया में कुछ बनना है तो आपको कमाई करनी पड़ेगी। आप जो पढ़ाई पढ़ रहे हैं उसका सिर्फ आपकी ज़िंदगी पे असर होगा, लेकिन आप जो काम करना चाहते हैं, काम वो सिलेक्ट करें, लाइन वो सिलेक्ट करें, डिपार्टमेंट वो सिलेक्ट करें जो आपकी ज़िंदगी को तब्दील कर सकता है, जिससे आपको वेल्थ और हेल्थ दोनों मिल सके। अशफाक साहब फरमाते हैं कि वो काम बहुत मज़ेदार है जो इंसान का, जिसमें इंसान का ज़ौक़ भी हो, जिसका शौक़ भी इंसान को हो। यानी कि जब पैशन और प्रोफेशन दोनों एक जैसे होंगे तो काम भी होगा और मज़ा भी आएगा। अगर आप वो काम चूज़ कर लेते हैं, ऐसे काम के अंदर अपना कदम रख लेते हैं जो आपकी ज़रूरत ही नहीं है, आपकी हॉबी नहीं है, लेकिन जो आपकी हॉबी नहीं है ज़रूरत है,
ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کام ایسا جوائن کر لیتے ہیں کہ جس کا آپ کو ود دا پیسج آف ٹائم نقصان ہوگا، یا آپ ایسا کام چوز کر لیتے ہیں جو آپ کی ہابی نہیں ہے. آپ کام کرتے ہیں فائن آرٹ کا، فائن آرٹ آپ کی ہابی ہے، اور آپ نوکری کر لیتے ہیں اکاؤنٹس کی. آپ اکاؤنٹس میں اچھا کام کرتے ہیں لیکن آپ فائن آرٹ کے اندر آپ کو جاب ملتی ہے، وہاں پہ چلے جاتے ہیں، تو آپ اپنے ساتھ نقصان کرتے ہیں. ایک انسان کو فوٹوگرافی کا شوق ہے، ویڈیو ایڈیٹنگ کا شوق ہے، لیکن وہ نوکری کر لیتا ہے کسی بینک میں، تو میرے خیال سے یہ اس نے اپنے پروفیشن کے ساتھ اور اپنے آپ کے ساتھ بہت بڑا ظلم کیا. اور ہمارے قدرتی طور پر پاکستان میں کچھ ایسی علم سکھایا گیا آج کل روایتی طور پہ کہ ہم لوگ حقیقت سے دور ہوتے گئے. جن اقوام نے علم حاصل کر لیے وہ آج چاند پہ چلے گئے، لیکن ہم لوگ ان کو کاپی بھی نہیں کر سکے. ہم لوگ صرف لکیر کے فقیروں کی طرح ایسا علم استعمال کرتے رہے جس کو آج کی ضرورت بھی نہیں ہے، گزشتہ دور کی کبھی ضرورت تھی. ہم لوگوں نے اپنے آپ کو اپ گریڈ نہیں کیا. اگر ہم اپنے آپ کو اپ گریڈ نہیں کریں گے تو ہم لوگ مار کھائیں گے، اور شاید ہمارا نام گزشتہ زمانوں کی طرح تاریخ میں بھی نہ رہے. نوکیا نوکیا ایک کمپنی ہے جو جب تک ٹچ موبائل نہیں آئے تھے، اس سے پرانے موبائل تھے، وہ بڑی ترقی کرتی. اس وقت ایک ہی بادشاہ تھا سیلولر کمپنیوں میں اور ٹیلی کمیونیکیشن کے اندر، موبائل کمپنیوں کے اندر، لیکن نوکیا نے اپنے آپ کو اپ گریڈ نہیں کیا. نوکیا کمپنی جو اس دور میں واحد سیلولر کمپنی تھی، اپنے آپ کو اپ گریڈ نہیں کر سکی. اپ گریڈ نہ کرنے کی وجہ سے وہ بالکل اس وقت صفحہ ہستی سے ختم ہو گئی ہے. اس کی صفحہ ہستی سے ختم ہونا اور اس کی نقصان کا دار و مدار صرف اس بات پہ ہے کہ وقت کے ساتھ اس نے اپنے آپ کو اپ گریڈ نہیں کیا. اگر آپ گریڈ کر لیتے تو سیمسنگ، ہواوے، دوسری سیلولر کمپنی کی طرح اس وقت آج بھی وہ کسی نہ کسی نمبر پہ کھڑی ہوتی. اس وقت اس نے بہت پیسہ کمایا. اس کا ایک بروشر آیا تھا جہاں پر حشام سرور کے توسل سے مجھے دیکھنا نصیب ہوا کہ اس کے بروشر کے اوپر لکھا ہوا تھا، فرنٹ پیج کے اوپر نوکیا تھا، نوکیا کا سی ای او، ان کی فوٹو کے نیچے لکھا ہوا تھا انبیٹیبل، کہ کوئی اس کو چھو نہیں سکتا. لیکن انہوں نے اپنے آپ کو وقت کے ساتھ اپ گریڈ نہیں کیا، تو قدرت کے ساتھ نہیں چلے، جس کی وجہ سے ان کو نقصان اٹھانا پڑا. اور ان کی آخری اسپیچ میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے کچھ غلط نہیں کیا لیکن ہمارے ساتھ غلط ہوا. اور ان کے ساتھ غلطی صرف یہ ہوئی تھی کہ انہوں نے وقت کے ساتھ چلنے کو مناسب نہ سمجھا تھا، اور ویسے بھی غرور کا سر اونچا. اکثر اوقات ایسے کام ہم کر جاتے ہیں جو ہمیں اونچائی سے پستی کی طرف کر دیتے ہیں، اور اکثر ایسے کام کرتے ہیں جو زمین سے آسمان بنا دیتے ہیں. زیر سے زبر ہوتے اور زبر سے زیر ہوتے، ٹائم نہیں لگتا. ہمیں پڑھائی کسی بھی انداز سے کرے انسان ساری عمر سیکھتا ہے. کتابوں سے سیکھے، دیکھ کے سیکھے، کوئی بتائے، سوچ لے، سمجھ لے اور سیکھ لے. اچھے لوگوں میں بیٹھو گے اچھا سیکھو گے، برے لوگوں میں بیٹھو گے برا سیکھو گے. ہر انسان اپنے ارد گرد کے لوگوں میں سے 5 لوگوں کی اوسط ہوتا ہے. ان میں اچھے، برے، نشئی، تنگ کرنے والے اور ماں باپ کا فرمانبردار مختلف لوگ ہو سکتے ہیں. اچھے لوگوں میں رہو، اچھا بنو گے. برے لوگوں میں رہنے سے آپ کی صحبت بری، آپ برے. پڑھو گے، لکھو گے، بنو گے نواب. کھیلو گے، کودو گے، ہوگے خراب. تو انشاءاللہ ہم وقتاً فوقتاً اپنے اس ڈائلاگ میں کچھ نہ کچھ بہتر سیکھنے کو ملیں گے. کوشش کروں گا آپ کی شخصیت کو بہتر بنانے میں، خود کی شخصیت کو بہتر بنانے میں ایک بہترین کردار ادا کر سکوں. رہا سوال ہماری پڑھائی کا، ہم جو پڑھ رہے ہیں وہ بالکل اچھا پڑھ رہے ہیں، لیکن خالی روایتی پڑھائی نہیں، ہمیں کچھ ایسے اسکل بھی سیکھنے پڑیں گے جو آنے والے دور کے اندر وقت کی ضرورت ہے. 2021 ہے، 2021 آنے والا ہے. 2021 میں ہم لوگوں کو کامرس پڑھنا پڑے گا. کامرس پڑھنا پڑے گا، آن لائن بینکنگ پڑھنی پڑے گی، آن لائن ورکنگ سیکھنی پڑے گی. ہمیں گرافک ڈیزائننگ ہو گیا، اسکلز میں آ جاتے ہیں، فری لانسنگ آ گیا، ہم لوگوں کو سافٹ ویئر انجینئرنگ آ گیا، ہمیں کارٹون 3D ڈیزائننگ آ گیا، کیونکہ آنے والا دور سب 3D ہے، سب انوویشن کا دور ہے. تو 2021 سے 2019 انوویشن کا دور تھا اور ہم 20 میں کھڑے ہیں. ان 3 سال میں 3 صدیوں، 2 صدیاں کے اندر ہی ساری ترقی ہوئی ہے انسانیت کی. اور میرا خیال سے یہ ہم لوگ آخری دور میں ہیں، اور یقیناً ہم آخری دور میں ہیں کہ ایسی ایسی بیماریاں آ رہی ہیں جن کا پہلے پتہ نہیں تھا، اور اتنی خطرناک آ رہی ہیں کہ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے رہی ہیں. تو امام کا ظہور جلد سے جلد ہونے والا ہے. تو ہمیں ان کے لیے بھی علم لینا پڑے گا کہ امام کون ہے، وقت کے امام کون ہے، ہمیں ان کے ساتھ کیسے چلنا ہے، ان کی آمد میں ان کے ساتھ چلنے کے لیے ہم لوگوں کے اندر کیسی ویلیوز ہونی چاہیے تاکہ ہم ان کی پیروی کر سکیں. وہ ہمیں اپنی پیروی کے اوپر شمار فرمائیں اپنے لشکر میں،
اور ہمارے ساتھ بے شمار ایسے لوگ ہیں جو ہمیں نیگیٹو بھی کرتے ہیں پازیٹیو بھی کرتے ہیں. ہم لوگوں کو اپنی لائف میں سوچ کے حساب سے پازیٹیو ہونا پڑے گا. اس لیے میں اکثر اوقات کہتا ہوں کہ بی پازیٹیو, ہمیشہ پازیٹیو رہو, ہمیشہ اپنے آپ کو بہتر سوچنے پہ لگاؤ. نیگیٹو سوچو گے نیگیٹو ہوگا, اچھا سوچو گے اچھا ہوگا. اکثر اوقات ہم کہتے ہیں میں نے نہیں بچنا, میں فیل ہو جاؤں گا. اسی وجہ سے, اسی نیگیٹیوٹی کی وجہ سے ہم لوگ اچھا لکھ نہیں پاتے. اچھا نہیں لکھیں گے نہیں تو ہم اچھا کریں گے نہیں, اچھا کریں گے نہیں تو ہمارے ساتھ رزلٹ بھی اچھا نہیں آئے گا. اگر میں ہلکا پھلکا یاد کرتا ہوں لیکن میں پازیٹیو ہوں تو میں پازیٹیو لکھوں گا, اچھی سوچ سے اچھے حوصلے سے لکھتا ہوں تو میں اچھا رزلٹ بھی پا لوں گا. صرف نیگیٹو ہونا آپ کی لائف کا سب سے بڑا لاس ہے. اچھا سوچو, اچھے لوگوں میں رہو, بڑا سوچو, زیادہ کما لو گے. تو پڑھو جتنا ہو سکتا ہے, کتابوں سے پڑھو, دیکھ کے پڑھو, اچھے لوگوں میں بیٹھ کے ان کی صحبت لو. یہ تینوں طریقے ہیں آپ کا علم حاصل کرنے کے. روایتی پاکستانی علم پہ نہ رہو.